أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله اوله واخره. پچھلی نشست میں جو گفتگو چل رہی تھی وہ فہم قرآن کے ضمن میں کچھ بنیادی اصول کہ جنہیں اگر پیش نظر رکھا جائے تو سہولت ہو جائے قرآن کے سمجھنے میں. پانچ چیزیں بیان ہو چکی تھیں. نمبر ایک، قرآن کا اسلوب استدلال منطقی نہیں ہے، فطری ہے، نیچرل اور خطابی ہے، انسان کو خود غور و فکر کرنے اور اپنے اندر جھانکنے کی دعوت دیتا ہے قرآن. ثانیاً، قرآن مجید کی آیات میں تقسیم ہے، محکمات اور متشابہات. اور سورہ آل عمران میں جہاں اس کا ذکر ہے فرما دیا گیا ہے کہ اہل ایمان کا شیوا یہ ہونا چاہیے کہ وہ محکمات پر اپنی توجہ کو مرکوز رکھیں اور متشابہات کے بارے میں اجمالی طور پر یقین رکھیں کہ اللہ کی طرف سے ہے، یقیناً حق ہے، چاہے وہ ہماری سمجھ میں آئی ہے یا نہیں آئی. لیکن اس میں جو ایک براڈ تقسیم ہے وہ یہ کہ آیات الاحکام سب کی سب محکمات ہیں مستقل، اور عالم غیب، عالم آخرہ، عالم برزخ، عالم ارواح، عالم ملائکہ، اس کے تمام امور مستقل طور پر متشابہات میں سے ہیں. البتہ ایک تیسری کیٹیگری ہے کہ جو سائنٹیفک فینومینا کے ضمن میں ہو سکتا ہے کہ ایک شے آج متشابہات میں ہو، کل وہ محکمات میں داخل ہو جائے، جبکہ انسانی علم جو ہے وہاں تک پہنچ جائے اور اس کا ادراک کر سکے. نمبر تین، تفسیر زیادہ تر لفظی طور پر اور نحو اور صرف سے بحث کرتی ہے، تعویل کا مقصد ہے اصل مدلول تک پہنچنے کی کوشش کرنا. نمبر چار، تعویل میں عام اور خاص، خاص کانٹیکسٹ میں، زمان و مکان کے خاص کانٹیکسٹ میں. جب قرآن نازل ہوا تو کسی آیت کا کیا اصل مفہوم تھا جو سمجھا گیا، اس میں شان نزول کی روایات کو بھی اہمیت حاصل ہوگی. لیکن چونکہ قرآن مجید صرف اس دور کے لیے یا اس علاقے کے لوگوں کے لیے ہدایت نامہ بن کر نہیں آیا تھا بلکہ پوری نوع انسانی کے لیے تعبد الآباد، لہذا اسی میں وہ مزمر ہے، اس میں وہ ہدایت مزمر ہے کہ تعویل عام کر کے آیت کے الفاظ، ان کا در و بست اور آیت کا سیاق و سباق اس کے حوالے سے، اور القرآن یفسر بعضہ بعضا کے حوالے سے یقیناً جو ہے اس میں ابدی ہدایت جو مزمر ہے وہ بھی حاصل کی جا سکتی ہے. نمبر پانچ، تذکر اور تدبر کا فرق. یہ دونوں الفاظ قرآن کے ہیں. تذکر کے لیے چار مرتبہ اللہ نے سورہ قمر میں چیلنجنگ انداز میں فرمایا ہے، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ہم نے قرآن کو ذکر کے لیے، تذکر کے لیے، ہدایت اخذ کرنے کے لیے، بنیادی نصیحت حاصل کرنے کے لیے نہایت آسان بنایا ہے. تو ہے کوئی جو اس سے تذکر کرنا چاہے؟ اس تذکر میں قرآن کے لیے صرف یہ کافی ہے کہ انسان عربی زبان سے اتنا واقف ہو کہ اس کا ایک براہ راست مفہوم سمجھتا چلا جائے. اور دوسری شرط لازم ہے نیت کی درستی، طلب ہدایت پیش نظر ہو، اپنے علم کی دھوس جمانا جو ہے وہ مقصود نہ ہو، تو قرآن مجید سے تذکر حاصل ہو جائے. تدبر کے اعتبار سے قرآن مجید مشکل ترین کتاب ہے، بلکہ میں نے اس وقت ایک غلط لفظ استعمال کر دیا تھا، دنیا کی مشکل ترین. یہ دنیا کی کتاب ہے ہی نہیں، یہ تو مشکل ترین کتاب ہے. وہی مانا کہ اللہ تعالیٰ کے علم کامل سے اس کا نزول ہوا ہے،
उस इल्म का इहाता किसी इंसान के लिए मुमकिन नहीं है। इसी तरह यह कुरान एक ऐसे समंदर के मानिंद है जिसका न कोई किनारा है और ना ही उसकी कोई तय है। इसमें पूरी पूरी जिंदगियां खपाने के बावजूद भी अफला यतदब्बरून अल कुरान तदब्बुर लियदब्बरू आयातिही वल यतज़क्कर उलुल अलबाब। ये दो इस्तिलाहात खुद कुरान की है। मेरा जो किताब चाहे मुसलमानों पर कुरान मजीद के हुकूक, उसमें मैंने इन पर तफसील से बहस की। नंबर छह, दो एतबारात से कुरान मजीद पर गौर करने वाले का एटीट्यूड एक दूसरे से बिल्कुल मुतजाद होगा। अहकाम के हवाले से एक तालिब इल्म का रुख पीछे की तरफ होना चाहिए। असलाफ ने क्या समझा, उनसे पहलों ने क्या समझा, उनसे पहलों ने क्या समझा, सहाबा ने क्या समझा, यहां तक कि अपने आप को मोहम्मद रसूलुल्लाह के कदमों में पहुंचा दीजिए। दीन का अमली पहलू, हलाल और हराम, जायज और नाजायज, ये चीजें आपको, ये नहीं कि आपको नए जमाने की वो जो भी रिसर्च हो उसके हवाले से और नए जमाने के साइंसी जो हकायत है उनके हवाले से बात करें। दौड़ पीछे की तरफ है, गर्दिशे अय्याम तो पीछे से पीछे, पीछे से पीछे, यहां तक के मैं मुस्तफा बरसा की इशरा के दी हम ऊस अगर बऊ न रसीदी तमाम बोला। लेकिन हिकमत, साइंस, इसके हवाले से आगे बढ़िए, आगे से आगे बढ़िए। वो तो मैं अर्ज कर चुका हूं कि वो जो फिनोमेना कुरान मजीद में साइंटिफिक मजकूर हैं, उनकी असल हकीकत जो है वो हमारे अगर असनाफ को समझ में नहीं आ सकी तो बात समझ में आती है। अभी इस गरीब की सतह ही इतनी कमजोर थी, इतनी नीची थी कि उनकी उसका इदराक मुमकिन नहीं था। इसमें आगे बढ़िए तो इसमें बिल्कुल मुतजाद हो गया कि एक में जमाने का साथ देने की बजाय जमाने से भी आगे चलो और एक में पीछे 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 पीछे, यहां तक कि मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माहू, मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माहू, उनके कदमों तक अपने आप को पहुंचा दो। आखिरी शेफ है कुरान के जमन में, लेकिन ये लास्ट बट नॉट दी लीस्ट के मिसनाक है। यह बात बहुत सराहत के साथ मौलाना मौदूदी ने लिखी है तफहीमुल कुरान के मुकदमे में, और बहुत अहम बात है, बहुत अहम बात। और वो ये है कि कुरान मजीद एक ऐसी किताब नहीं है जिसे कोई मुहक्किक और रिसर्च स्कॉलर अपनी लाइब्रेरी में बैठकर और रेफरेंस बुक सामने रखकर इधर से उधर और समझ ले। इसके समझने का ये शर्त लाजिम यह है कि जो ये रास्ता दिखाता है उस पर चलना शुरू करें। एक एक कदम के बाद कुरानी हकायक मजीद मुनकशिफ होंगे और मजीद मुनकशिफ होंगे और मजीद मुनकशिफ होंगे। जब तक कुरान मजीद के बताए हुए रास्ते पर आदमी चलेगा नहीं, कुरान की असल हकीकत उस पर कभी मुनकशिफ नहीं होगी। चाहे तफसीर लिख दे, वो तो लफ्जों की बहस है, सरफ और नहव है या रिवायात है, वो जमा कर दीजिए। लेकिन यह कि कुरान मजीद का सही फहम अमल के बगैर मुमकिन है। जैसे कुरान मजीद में आता ज़ादत हुम ईमाना, ईमान बढ़ता है अमल के जरिए से, ईमान बढ़ता है। मैं इसमें एक शय का इजाफा कर रहा हूं। मेरे नजदीक कुरान मजीद मैनुअल ऑफ रेवोल्यूशन। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक अजीम इनकलाब बर्पा किया दुनिया में और एक इनकलाबी जिद्दोजहद की है। दावत, दावत के कबूल करने वालों को मुनज़्ज़म करना, उनमें सम और ताअत की आदत पैदा करना, फिर उनमें तन मन धन कुर्बान करने का जज्बा पैदा करना, फिर उनका तज़किया करना, उनकी तरबियत, फिर जब वो तैयार हो जाए तो बातिल से टक्कर और उसमें फिर जिहाद और कताल के मराहिल। ताक इंकलाब आ गया और ये कि लाल हक वजहक अलबातिल इन अलबातिल काना ज़हूका। इस जिद्दोजहद के हर मरहले पर कुरान नाजिल हो रहा है। जो उस मरहले के जो मसाइल हैं, जो उस मरहले के प्रॉब्लम्स हैं, जो उस मरहले की मुश्किलात हैं, उनसे बहस कर रहा है। अब अगर कोई फर्द या कोई ग्रोह
इस प्रोसेस में वो दाखिल ही नहीं, वो समझ ही नहीं सकता कि ये जो बात कही जा रही है इसका असल महल क्या है, मकाम क्या है, क्यों कही जा रही है। वो तो जब इसी किस्म की इंकलाबी जिद्दोजहद में कोई खुद मुबतला होगा तो उसे मालूम होगा ये थी वो मुश्किल, या ये था वो मसला, या ये था वो मरहला जो उस वक्त की जो जिद्दोजहद थी मुहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीन माहू की, कि उस वक्त ये आयात नाज़िल हुई। इस तरीके से मैनुअल ऑफ रेवोल्यूशन में कहा करता हूं, क्योंकि हमारी जो टिब की तालीम होती है उसमें मैनुअल ऑफ डिसेक्शन सबसे पहले जो है एनाटॉमी पढ़ाई जाती है और डेड बॉडी की डिसेक्शन होती है, तो मैनुअल ऑफ डिसेक्शन जो है वो पहली किताब होती है जो हमें मिलती है। ये होता है बताया जाता है यहां जरा शिकाव दो और ये खाल को काटो, उसके अंदर तुम्हें ये नजर आएगा, ये फेशिया है, फिर उसे उसके अंदर एक और शिकाव दो ये नजर आएगा। बिल्कुल इसी तरीके से कुरान मजीद की उंगली पकड़कर अगर आप चलेंगे तो फिर दर्जा बदर्जा कुरान आप पर मुनकशिफ होता चला जाएगा। और अगर आपने इसे सिर्फ एक एकेडमिक एक्सरसाइज बना लिया, एक इल्मी बात है, इससे आगे कुछ नहीं, तो कुरान मजीद का जो असल लुब्बे लुबाब है, जो असल उसका जौहर है, वो कभी मुंतशिफ नहीं होगा। अब आइए एक अहम मौजू, एजाज कुरान के वजूह क्या है। पहली बात तो ये समझ लीजिए कि कुरान मजीद की हक्कानियत पर बुनियादी तौर पर दो किस्म की दलीलें हैं। एक दलील खारजी है, खारजी दलील मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत और आपका कारनामा, अस्सादिक अल अमीन कद लबिस्तु फीकुम उमर, मैं तुम्हारे माबैन एक उम्र गुजार चुका हूं, तुमने मुझे देखा, मेरा किरदार देखा, तुमने खुद मुझे असादिक और अलमीन का जो है खिताब दिया, तो खुद हुजूर की शख्सियत दलील है कुरान मजीद की हक्कानियत पर। इस एतबार से एक मजमून बहुत अहम है और वो ये कि कुरान और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, गुथे हुए हैं, एक वहदत बन गए हैं, एक ऑर्गेनिक होल बन गए हैं, कि एक दूसरे के लिए शाहिद भी है और एक दूसरे के लिए कॉम्प्लीमेंट्री भी है, जिसके लिए मैं दो मकामात से इस्तिशहाद करूंगा। सूरह बय्यना में फरमाया लम यकुनिल लजीन कफरू मिन अहलिल किताब वल मुशरिकीन मुनफकीन हत्ता तातियहुमुल बय्यना, अहले किताब में से और कुफार में से, मुशरिकीन में से जो लोग जिन्होंने कि कुफर किया था वो अलहदा नहीं किए जा सकते थे जब तक कि बय्यना ना आ जाती। अब बय्यना क्या है? रसूलुम मिनल्लाह यतलू सुहुफम मुतहरतन फीहा कुतुबुन कय्यिमा। बय्यना दो चीजों से मिलकर बनी, रसूलुम मिनल्लाह यतलू सुहुफम मुतहरतन फीहा कुतुबुन कय्यिमा, रसूल और कुरान मिलकर बय्यना है। रसूल की शख्सियत बय्यन है और यह कुरान मजीद के लिए दलील है। दूसरी तरफ कुरान मजीद मोहम्मद की रिसालत का सबूत है, जैसे आप देखते हैं यासीन वल कुरान हकीम इन्नक लमिनल मुरसलीन, वल कुरान हकीम कसम है इस कुरान हकीम की, यानी ये कुरान हकीम गवाह है, शाहिद आदिल है कि ए मोहम्मद आप अल्लाह के रसूल हैं। मोहम्मद की शख्सियत हक्कानियत कुरान पर दलील, कुरान मोहम्मद की रिसालत पर दलील, एक दूसरे के शाहिद। दूसरा मकाम सूरह तलाक का है कद अंजला इलैकुम ज़िक्रा, देखो लोगों अल्लाह ने तुम्हारे लिए याद दहानी जिक्र नाजिल कर दिया है। वो याद दहानी क्या है? रसूल यतलू अलैकुम आयातिल्लाह मुबय्यनातिन, अल्लाह का एक रसूल जो तुम्हें पढ़कर सुना रहा है अल्लाह की आयात बय्यनात। ये दोनों चीजें मिलकर बय्यना बना, दोनों चीजें मिलकर जिक्रा बना। इस हवाले से ये दोनों चीजें एक दूसरे के साथ, यूं समझिए कि
اس طریقے سے گتھی ہوئی ہیں دونوں حقیقتیں، اس طرح جمع ہیں کہ ایک دوسرے سے جدا نہیں کی جا سکتی۔ اگلی بات یہ سمجھیے کہ قرآن مجید محمد الرسول اللہ کا اصل معجزہ، بلکہ اس سے آگے بڑھ کر ایک لفظ استعمال کروں گا، واحد معجزہ ہے۔ آپ شاید حیران ہو کہ اور بھی تو معجزات بیان ہوتے ہیں حضور کے، لیکن میری بات سمجھیے، غور کیجیے، ان واقعات سے مجھے انکار نہیں ہے، لیکن جو بات میں کہنا چاہتا ہوں اس کو اچھی طرح سمجھیے۔ معجزہ کہتے کسے؟ معجزہ عاجز کر دینے والی شے۔ اس معجزے میں دو چیزیں ہونی لازم ہیں، دعوی اور تحدی، چیلنج۔ جب کہ کوئی خرق عادت کوئی شے پیدا ہو جائے، خرق عادت اسے کہتے ہیں کہ فزیکل لا ایک ہے، پانی واٹر کیپس اٹس سرفیس، حضرت موسیٰ کا عصا اس پر لگا اور سمندر پھٹ گیا، خرق عادت ہے، یعنی جو عادی قانون ہے، عام طور پر جو قوانین طبعیہ ہے ان کا پھٹ جانا، ختم ہو جانا، ٹوٹ جانا، اور کسی حقیقت کا اس میں سے ظاہر ہو جانا جو ان فزیکل لاز کے خلاف ہو۔ آگ کے بارے میں قانون کیا ہے؟ وہ جلاتی ہے، لیکن یہ کہ یہ معجزہ ہے، یہ خرق عادت ہے کہ حضرت ابراہیم آگ میں ڈالے گئے، اس نے نہیں جلایا، یا نارو کونی بردن و سلام علی ابراہیم۔ تو خرق عادت کو اب دو قسموں میں آپ سمجھیے، ایک خرق عادت وہ ہے جو دعوے کے ساتھ پیش کیا جائے، اپنی صداقت، اپنی رسالت کی حقانیت اور صداقت کے ثبوت کے طور پر، اور اس میں چیلنج کیا جائے کہ آؤ مقابلہ کر دو، وہ اس رسول کا اصل معجزہ ہوتا ہے۔ ایک خرق عادت وہ ہے جو اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کی بزرگی کو ظاہر کرنے کے لیے، غیر انبیاء کے لیے بھی کرامات جنہیں ہم کہتے ہیں ہو جاتی ہے، بہت سے صحابہ سے وہ کرامات ثابت ہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شام کا میدان جنگ دکھا دیا گیا، یا ساریت الجبر کے الفاظ آپ نے فرمائے، ابھی تو ٹیلی ویژن کہیں نہیں تھا، ابھی یہ سارے وسائل و ذرائع موجود نہیں تھے، یہ خرق عادت ہے۔ غیر نبی کے لیے اسے ہم کہیں گے کہ یہ کرامات ہیں، نبی کے لیے لفظ معجزہ اختیار کر لیا جاتا ہے، لیکن معجزہ اس کو نہیں کہنا چاہیے، اصل میں یہ بھی نبی کے لیے کرامات کے درجے کی شے ہے جو اس سے بلند ہے۔ معجزہ وہ ہے جسے کوئی نبی دلیل کے طور پر پیش کرے اور اس پر چیلنج کرے کہ آؤ اور مقابلہ کرو۔ مثلاً حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دو معجزے دیے گئے، اور اس میں سے جو سانپ بن جانا تھا لاٹھی کا، وہ معجزہ ہے جس پر چیلنج بھی آیا اور ساحروں سے مقابلہ بھی کیا، اور ساحر شکست کھا گئے، عاجز آ گئے۔ القی السحرۃ ساجدین، وہ سارے جادوگر جو ہے فوری طور پر بے اختیار سجدے میں گر گئے۔ آمنا برب موسیٰ و ہارون، ہم ایمان لے آئے موسیٰ اور ہارون کے رب پر، یہ معجزہ ہے۔ اس معنی میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ صرف قرآن حکیم۔ قرآن مجید میں آپ سورہ انعام میں بھی دیکھیں گے بہت ہی شدت کے ساتھ، سورہ بنی اسرائیل میں دیکھیں گے بڑی تفصیل کے ساتھ معجزے طلب کیے گئے۔ آپ اس مکے کی سرزمین میں ابھی ہمارے دیکھتے ہی دیکھتے چشمہ نکال دیجئے، ہم مان لیں گے آپ اللہ کے رسول ہیں، آپ ہماری نگاہوں کے سامنے آسمان پر چڑھ کر دکھائیے، پھر وہاں سے کتاب لے کر اتریے، پھر ہم سمجھ لیں گے آپ اللہ کے رسول ہیں۔ آپ کے لیے چشم زدن میں کوئی محل سونے کا چاندی کا تیار ہو جائے، مان لیں گے آپ کو اللہ کے رسول ہیں۔ آپ اس بے آب و گیا وادی میں فوراً ایک باغ جو ہے اپنے لیے بنا کے دکھا دیں، مان لیں گے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ ایسے تمام مطالبات پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کورا جواب ملا، اللہ اس قسم کی کوئی شے نہیں دکھائے گا، بلکہ سورہ انعام جب ہم پڑھیں گے وہاں تو بہت ہی واقعہ یہ ہے کہ اس کو پڑھ کر رقت تاری ہوتی ہے، کہ ایک موقع پر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت مبارکہ میں یہ خیال پیدا ہو گیا کہ اللہ کوئی ایسی شے ان کو دکھائی دی جائے تاکہ چپ تو ہو جائے، نہ بھی مانیں گے چپ تو ہوں گے، ورنہ تو عوام کے سامنے ان کی دلیل مجھ پر قائم ہو رہی ہے کہ بھائی یہ رسالت کے مدعی ہے، ہم کہتے ہیں موجہ دکھاؤ موجہ نہیں دکھاتے، تو پوزیشن میری جو ہے کمزور ہو رہی ہے۔ وہاں جس انداز میں اللہ نے کہا ہے ہرگز نہیں، اے نبی اگر آپ کے اختیار میں ہے تو کہیں آسمان پر سیڑھی لگا لیجئے، یا زمین میں سرنگ لگا کے کوئی موجہ لا سکتے ہو تو لے آئیے، ہم نہیں دکھائیں۔
مطلق قطاری ہوتی ہے. تو حضور کا معجزہ اس معنی میں صرف ایک ہے اور وہ قرآن ہے. اچھا اس کے لیے کیسے کیسے چیلنج کیے گئے. ام یقولون تقولہ بل لا یؤمنون فلیاتوا بحدیث مثلہ ان کانوا صادقین. سورۃ الطور. کیا ان لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ یہ کلام خود محمد نے موضوع کر لیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو اگر ایسی بات ہے تو وہ بھی ایسا ہی کلام پیش کر دیں. اب بھی اس چیلنج کو کوئی قبول نہیں کر سکا. کم سے کم اس شرافت کا اقرار کرنا پڑتا ہے کہ اس وقت یارب قوم میں یہ شرافت تھی کہ کسی نے اٹمپٹ بھی نہیں کی. ورنہ کوئی شخص الٹی سیدھی عبارت لکھ کر لے آتا اور کھڑا ہو کر کہہ دیتا کہ ٹھیک میں کہتا ہوں یہ ہے, یہ قرآن کی طرح کا کلام ہے. نہیں, کسی نے نہیں کیا. تاریخ یہ بتاتی ہے کہ اس تحدی کا کوئی کسی نے قبول نہیں کیا. اسی طرح فرمایا سورہ بنی اسرائیل میں قل لئن اجتمعت الانس والجن علی ان یاتوا بمثل ھذا القرآن لا یاتون بمثلہ ولو کان بعضہم لبعض ظہیرا. چیلنج ہے. اے نبی کہہ دیجیے اگر تمام انسان تمام جن مل کر بھی چاہے کہ ایسی کوئی کتاب وہ مرتب کر لے, نہیں کر سکیں گے چاہے وہ سب کے سب ایک دوسرے کی مدد کرے. ہے کہ نہیں چیلنج. اسی طریقے سے سورہ ہود میں فرمایا, اب اس کو کہتے ہیں برسبیل تنزل, پوری کتاب نہیں لا سکتے قرآن جیسی, چلو تو 10 صورتیں ہی لے آؤ. قل فاتوا بعشر سور مثلہ مطبوف آیات. اے کہیے اے نبی, سورہ ہود کی آیت نمبر 13 ہے, اس جیسی کوئی 10 صورتیں ہی لے آؤ. 114 نہ صحیح, 10 نہیں. یہ بھی نہیں ہوا تو برسبیل تنزل اور سورہ یونس میں فرمایا قل فاتوا بسورۃ من مثلہ, ایک سورت ہی لے آؤ. اور اسی کو سورہ بقرہ کے تیسرے رکوع میں دہرایا گیا وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ. لیکن نوٹ کر لیجئے کہ کسی نے یہ جرت نہیں کی, نہ قرآن کے اس دعوے کو چیلنج کیا, نہ کسی نے مقابلے کی کوشش کی, نہ کوئی اپنی کوئی تصنیف و تالیف یا اپنا کوئی کمپوزیشن لا کر اور یہ دعویٰ کر کے کھڑا ہوا کہ جمع کر لیجئے, منصف بلا لیجئے, کوئی کمیشن بٹھا لیجئے, میرا یہ کلام بھی بالکل ہم وطن ہے اس کلام کے. نہیں. اب ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ وجوہ اعجاز قرآن مجید کے کیا کیا ہے. معجزہ تو یہ ہے, حضور کا اصل معجزہ یہ ہے, لیکن معجزہ کس کس پہلو سے ہے. یہ ایک ایسا موضوع ہے کہ جس پر پوری پوری تصانیف لکھی گئی ہے. وجوہ الاعجاز, وجوہ اعجاز القرآن, قرآن کے معجزہ ہونے کے کون کون سے پہلو ہیں. اس کا واقعہ یہ ہے کہ ایسا ناممکن ہے, اور جیسے جیسے زمانہ آگے بڑھے گا اس کے اور پہلو واضح ہوتے جائیں گے. سنوری ہی مایاتنا فی الافاق و فی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق. لیکن یہ کہ کس کس پہلو سے یہ معجزہ ہے, چند موٹی موٹی باتیں ضرور سمجھ لیجئے. لغت, ادب, فصاحت, بلاغت, عذوبت, مٹھاس, اس کے اعتبار سے قرآن معجزہ ہے. لیکن اس اعتبار سے قرآن معجزہ ہے یا تو تھا اپنے زمانے کے عربوں کے لیے, غیر عرب کے لیے تو نہیں تھا. غیر عرب جو ہے قرآن مجید کی جو بھی فصاحت و بلاغت ہے, اس کا جو لٹریری بیوٹی ہے, اس کو تو وہ اپریشیٹ نہیں کر سکتا تھا. یہ حصہ جو ہے یا تو عربوں کے لیے تھا اس وقت دائمی, یا آج بھی عرب کچھ نہ کچھ, عربی ان کی زبان ہے, وہ پڑھتے ہیں, جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا چاہے عیسائی ہو اور چاہے یہودی ہو, وہ بھی اپنے ہاں لٹریچر کی, عربی لٹریچر کی ہائیسٹ کتاب کی حیثیت سے قرآن مجید پڑھانے پر مجبور ہیں. ایک پہلو اس کا یہ ہے. اور اسی کے حوالے سے نوٹ کیجئے, حضرت نبی رضی اللہ تعالی عنہ یہ سوائے معلقہ کے شعرا میں سے تھے آخری عربوں میں. چونکہ اس کا بڑا چرچا تھا شاعری کا, تو ان کا جو سالانہ جشن ایک ہوتا تھا اس میں وہ بہت بڑے بڑے شعرا سب جمع ہوتے تھے, اپنے اپنے قصیدے پڑھتے تھے, اور جس کا قصیدہ سمجھا جاتا تھا کہ سب سے اعلیٰ ہے, سب سے بلند ہے, سب سے عمدہ ہے, اب اسے اس سال کے لیے وہ گویا کہ منے کچھ شعرا اس کو مانا جاتا تھا کہ یہ شاعروں کا بادشاہ ہے, اور تمام شاعر اسے سجدہ کرتے تھے بالفعل.
اور اس کے قصیدے کو کعبے کی دیوار کے ساتھ ٹانگ دیا جاتا تھا، معلق معلق کر دیا جاتا تھا. ایسے 7 قصیدے ہیں جن کے مجموعے کا نام ہے سبع معلقہ. اس سبع معلقہ جو ہے 7 جو سلسلے ہیں ان میں آخری حضرت لبید کا ہے، وہ ایمان لے آئے. ایمان لانے کے بعد انہوں نے شعر کہنا چھوڑ دیا. اس پر حضرت عمر نے ایک دفعہ ان سے کہا کہ لبید اب آپ شعر نہیں کہتے. ان کا جواب تھا ابعد القرآن، کیا قرآن کے بعد بھی کسی کے لیے کوئی موقع ہے کہ وہ کچھ کہنے کی کوشش کرے؟ فصاحت اور بلاغت کی تو معراج قرآن مجید ہے، وہ آ چکی ہے. تو جہاں تک اہل عرب کے لیے اس کا معجزہ ہونا، خاص طور پر اس دور میں اور اب بھی کسی درجے میں، اس میں تو اہمیت ہے اس کی ادبیت، اس کی فصاحت، اس کی بلاغت، اس کی عزوبت. دائمی اور ابدی یہ کس اعتبار سے معجزہ ہے؟ عہد حاضر میں اور غیر عرب لوگوں کے لیے. نمبر 1، سائنسی حقائق کا انکشاف. جس طریقے سے کہ یہ سائنسی حقائق منکشف ہوتے چلے جا رہے ہیں ابدی طور پر، میں ڈاکٹر فارس بکائی کا حوالہ دے چکا ہوں اور پروفیسر ڈاکٹر کیتھل مور کا حوالہ دے چکا ہوں، ان کو ذہن میں رکھیے. سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق. نمبر 2، حضور کا وہ کارنامہ کہ آپ نے ایک عظیم انقلاب برپا کر کے دکھایا اور وہ نظام قائم کر کے دکھایا کہ جس سے بہتر، جس سے عادلانہ، جس سے زیادہ منصفانہ کوئی نظام دنیا میں نہ آج تک قائم ہوا ہے اور نہ اس کی کوئی دوسری نظیر پیش کی جا سکتی. یہ ہے سب سے بڑا معجزہ، اور معجزہ ہوا قرآن سے. اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا. یہ سارا معجزہ، جیسا کہ میں نے شروع میں عرض کیا ہے، محمد اور قرآن دونوں مل کر. بینہ بھی ہے تو رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرۃ فیہا کتب القیمہ، اور قد انزلنا قد انزل الیکم ذکرا رسولا یتلو علیکم آیات اللہ مبینات. یہ معجزہ جو ہے جس کے حوالے سے دنیا میں بڑی بڑی شخصیات نے شہادت دی. ایم این رائے اس صدی کا ایک بہت بڑا انقلابی شخص، کمیونسٹ انٹرنیشنل کا رکن اس صدی کی ابتدا میں، جو شعرا تھا، جو غلغلہ تھا، جو ولولہ تھا بولشویک ریولوشن کا، اور جو دنیا کے اندر ایک دھوم مچ گئی تھی، اس کو ذہن میں رکھیے. اور اس میں کمیونسٹ انٹرنیشنل کا رکن ایم این رائے، 1920 میں اس نے لاہور میں ایک خطبہ دیا تھا، ہسٹوریکل رول آف اسلام. اس نے کہا تھا تاریخ انسانی کا عظیم ترین انقلاب وہ ہے کہ جو محمد نے برپا کیا صلی اللہ علیہ وسلم. آج بھی یہ کتاب بھارت میں چھپتی ہے، بامبے کا ایک پبلشر شائع کرتا ہے، ہسٹوریکل رول آف اسلام بائی ایم این رائے. پھر آگے چلیے، ایچ جی ویلز، اگرچہ انتہائی رقیق حملے کرتا ہے حضور کی زندگی کے بعض پہلوؤں پر، جیسے رشدی نے کیے یا جیسے تسلیمہ نسرین ایک بنگالی خاتون نے کیے، اسی طرح کے حملے کیے اس نے بھی. اور یہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ اسٹیبلش ہو جائے کہ وہ دوست نہیں ہے، دشمن ہے. عربی کا ایک مقولہ یہ ہے کہ الفضل ما شہدت به الاعداء، اصل فضیلت تو اس شے کی ہے جس کی گواہی دشمن نے. دوست تو تعریف کریں گے، قابل تعریف شے کی بھی تعریف کریں گے، بڑھ چڑھ کر کریں گے. یہ بھی ہو سکتا ہے کسی قابل مذمت شے کی بھی تعریف کر بیٹھے، دوست تو ہوئے. دشمن جو ہے وہ تو ظاہر بات ہے اسی بات کو مانے گا جس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہ ہو. اس لیے میں نے عرض کیا کہ دشمن ہے، رقیق حملے کرتا ہے. پھر آخر میں جب آتا ہے کنسائز ہسٹری آف دی ورلڈ میں چیپٹر جو ہے حضور پر، اس میں خطبہ حجت الوداع کا وہ حوالہ دیتا ہے، لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لأحمر علی اسود ولا لأسود علی احمر الا بالتقوی. اور پھر لکھتا ہے کہ اگرچہ انسانی حریت و اخوت و مساوات کے واسطے پہلے بھی بہت کہے گئے تھے،
یہاں تک کہ مسیح ناصری حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاں بھی ہمیں بڑے واعظ ملتے ہیں، لیکن یہ ماننا پڑتا ہے کہ تاریخ انسانی میں پہلی مرتبہ ان اصولوں پر ایک انسانی معاشرہ قائم کر کے دکھایا محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم. Although the sermons of human freedom, fraternity and equality were said before also, and we find a lot of them in Jesus of Nazareth, but it must be admitted that it was Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم who established for the first time in history a society based on these principles. اسی طرح کی گواہی آج سے تقریباً 20 سال پہلے امریکہ کے ڈاکٹر مائیکل ہارٹ نے دی. A selection and gradation of the 100 most influential personalities of human history. اب نمبر 8 پر محمد کا ذکر کر رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم اور کہتا ہے نیچرلی آئی اوو این ایکسپلینیشن، میں عیسائی ہوں اور ابھی تک عیسائی ہے وہ، اس کی موت کی بھی ابھی کوئی خبر نہیں آئی ہے، عیسائی ہے، لیکن یہ کہ اس نے حضور کو نمبر 1 پر رکھا، حضرت عیسیٰ کو نمبر 3 پہ لے گیا، تو نیچرلی آئی اوو این ایکسپلینیشن. اور پھر ایکسپلینیشن دیے، دس از بیکاز ہی از دی اونلی پرسن سپریملی سکسیسفل ان بوتھ دی ریلیجس اینڈ سیکولر فیلڈس. یہ دونوں میدان جو ہے مذہب اور روحانیت، اور دوسری طرف سیاست اور حکومت اور ریاست، ان دونوں میدانوں میں بیک وقت انتہائی کامیاب انسان صرف ایک ہے، اور وہ محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یا تو آدمی اس میں اونچا ہوتا ہے، روحانیت میں ہے، دین میں ہے، اخلاق میں ہے، تو سیاست اور ریاست میں زیرو ہوگا، یا کوئی بہت بڑا بادشاہ ہے، بڑا حکمران ہے، بڑا فاتح ہے، سکندر اعظم ہے، تو وہ اخلاقیات میں اور روحانیات میں زیرو نہیں، مائنس ہوگا. یہ معاملہ کہ دونوں میں، دس از بیکاز ہی از دی اونلی پرسن سپریملی سکسیسفل ان بوتھ دی ریلیجس اینڈ دی سیکولر فیلڈز. لیکن یہ بات نوٹ کر لیجئے کہ جو تازہ ایڈیشن ہے اس کتاب کا، اس میں سے یہ پیسج نکال دیا ہے نئے جو ایڈیٹرز ہیں انہوں نے، اس کے لیے آپ کو کسی پرانے ایڈیشن سے رجوع کرنا پڑے گا، کنسائز ہسٹری آف دی ورلڈ، اور وہ لائبریریوں میں مل جائے. علامہ اقبال نے اس بات کو یوں بیان کیا ہے، ہر کجا بینی جہان رنگ و بو، آ کہ از خاکش برویت آرزو، یا دنور مصطفیٰ اورا بہاس، یا حلود اندر تلاش مصطفیٰ. اس دنیا میں تمدن کے اعتبار سے، اخلاق کے اعتبار سے، معاشرت کے اعتبار سے، کہیں کوئی خوبی اگر تمہیں نظر آتی ہے، کوئی رمق نور کی، خوبی کی، بھلائی کی، رنگ و بو، جان لو کہ یا تو وہ نور محمدی سے مستعار لی گئی ہے، اور یا ابھی تک انسان ابھی محمد کی تراش میں ہے، ادھر جا رہا ہے، قافلہ ادھر جا رہا ہے، نو انسانی چاروں ناچار ادھر جا رہا ہے. سوشل ایولیوشن کا پروسیس انسان کو افراد و تفرید کے دھکوں کے باوجود تدریجاً لے کر جا رہا ہے بحثیت مجموعی پوری مین کائنڈ کو اسی بات کی طرف کی جس کی طرف دعوت دی تھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہر کجا بینی جہان رنگ و بو، آ کہ از خاکش بلویت آرزو، یا ز نور مصطفیٰ اورا بہاست، یا ورود اندر تلاش مصطفیٰ است. اسی اعتبار سے میں ایک بات اور کہہ رہا ہوں، اس پہلو سے واقعہ یہ ہے کہ میرے نزدیک اس دور میں اعجاز قرآن کی سب سے بڑی نمائندہ شخصیت، اعجاز قرآن کا سب سے بڑا مظہر علامہ اقبال کی ذات ہے. 20ویں صدی کا مفکر، فلسفی، مشرق و مغرب کے فلسفے پڑھ چکا، قدیم اور جدید فلسفہ سب کا مطالعہ کیا، اور اس کے بعد اس کو قرآن کی حقانیت پر جو یقین نظر آیا ہے، قرآن کی عظمت جس طرح اس پر منکشف ہوئی ہے، وہ واقعہ یہ ہے کہ مجھے کم سے کم اپنی محدود معلومات کی حد تک عظمت قرآن کا وہ انکشاف کسی دوسرے شخص پر نظر نہیں آتا. انہوں نے جس جس طریقے سے مرثیے کہے کہ مسلمان قوم نے کس طرح قرآن کو چھوڑا ہوا ہے،
باز ہے تو قرآن سے نہیں کہیں اور سے، تربیت اور تزکیہ نفس ہے تو اس کا تعلق قرآن سے نہیں، وہ بھی کچھ اور مستعار چیزیں ادھر سے ادھر سے لے لی ہے، فلسفے ہیں تو کہیں اور سے لے لیے ہیں، قرآن سے حکمت جو ہے وہ اخذ نہیں کی گئی ہے۔ کیسے کیسے انہوں نے عظمت قرآن کا جو انکشاف ان پر ہوا اس کی تعبیر کی ہے، آ کتاب زندہ قرآن حکیم حکمت لا یزال استو قدیم، حرف اورا ریب نئے، تبدیل نئے، آیا شرمندہ تعویل نئے، فاش گویا ماں سے دندل مزمر است، یہ کتابیں نہیں اس چیزیں دیگر است، مثل حق پنہا ہم پیداستو، زندہ و پائندہ و گویاستو، چون بجا در رفت جہاں دیگر شود، جہاں چون دیگر شد جہاں دیگر شود۔ میں اس میں خاص طور پر دو اشعار آپ کو اس کو سنانا چاہتا ہوں۔ انہوں نے حضور سے مناجات کرتے ہوئے دو اشعار کہے ہیں، اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ انہیں کتنا یقین تھا کہ میرے سارے فکر کا منبع قرآن حکیم ہے۔ کہتے ہیں در دلم آئی نئے بے جوہر است، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میرا دل اس آئینے کے مانند ہے جس میں چمک نہیں ہے، ورب حرفم غیر قرآن مزمر است، اور اگر میرے پیغام میں قرآن کے سوا کوئی شے شامل ہو گئی ہے، قرآن کے سوا کوئی چیز اس میں چھپی ہوئی ہے، مزمر ہے، پردہ ناموس فکرم چاک کر، تو میرے فکر کی ناموس کے دھجیاں بکھیر دیجیے، پردہ ناموس فکرم چاک کن، ای خیامہ راز خارم پاک کن، اس شاہراہ کو اس کانٹے سے پاک کر دیجیے، کانٹا میرا میں کانٹے کے مانی دو پھر اٹھا کر پھینک دیجیے، روز محشر خار و رسوا کن مرا، بے نصیب از بوسائے پاک کن مرا، قیامت کے دن مجھے ذلیل و خوار کیجیے گا اور اپنے قدموں اپنے پائے مبارک کا بوسہ لینے سے محروم کر دیجیے۔ یہ اتنی بڑی بد دعا جو اقبال اپنے آپ کو دے رہا ہے، تو کس قدر یقین اسے حاصل ہے کہ اس نے قرآن کی ترجمانی کی ہے۔ اب آئیے، بہت چھوٹے چھوٹے دو اور منگول ہیں۔ قرآن حبل اللہ ہے، اس کے کیا معنی ہے؟ حبل رسی کو کہتے ہیں، اللہ کی رسی، حبل من مسد، سورہ لہب میں یہ لفظ آیا ہے۔ امام راغب نے اس کی تعبیر کی ہے، استعیر للوصل ولکل ما یتوصل به الى شیء، یا تو تعلق کو حبل سے استعارہ دیا جاتا ہے، استعارے کے طور پر حبل کا لفظ کسی تعلق کے لیے استعمال ہوتا ہے، یا کسی شے تک پہنچنے کا ذریعہ وہ حبل ہے۔ اب یہ ہمیں لفظ ملتا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں، هو حبل اللہ المتین، ترمذی میں یہ الفاظ موجود ہیں، حضرت علی سے منقول ہے رضی اللہ تعالی عنہ، یہی ہے اللہ کی مضبوط رسی، کیونکہ قرآن مجید میں آتا ہے واعتصموا بحبل اللہ جميعا، تو حبل اللہ کون سی ہے؟ پھر یہ حضرت عبداللہ ابن عمر سے بھی ہے، یہ روایت موجود ہے نزیر میں، هو حبل اللہ المتین، یہ قرآن ہی اللہ کی مضبوط رسی ہے۔ اللہ سے، اب اس کے دو پہلو ہیں، ایک تو یہ کہ یہ اللہ سے جوڑ والی ہے، تقرب اللہ کا ذریعہ ہے، وصول الشے، کسی چیت شیت پہنچانے والی شے، اس کا سہل ترین، اللہ کے تقرب کا سہل ترین ذریعہ، مؤثر ترین ذریعہ قرآن حکیم ہے۔ چنانچہ ترمذی میں حضرت عبداللہ ابن مسعود کا یہ قول موجود ہے، القرآن حبل اللہ ممدود من السماء الى الارض، قرآن تو اللہ کی وہ رسی ہے جو تنی ہوئی ہے آسمان سے زمین کی طرف۔ یہ ترمذی میں تو اصل میں اثر ہے، حضرت عبداللہ ابن مسعود کا قول ہے، لیکن یہ کہ زید ابن ارقم سے یہ الفاظ جو ہیں مرفوعاً، کہ یہ حضور کے الفاظ ہیں، یہ بھی منقول ہے، یہ حضور نے فرمایا کہ القرآن حبل اللہ الممدود من السماء الى الارض۔ اور ایک بڑی پیاری روایت ہے طبرانی کی موجم کبیر میں، ایک مرتبہ حضور اپنے حجرے سے برآمد ہوئے،
مسجد نبوی کے گوشے میں دیکھا کچھ صحابہ بیٹھے ہوئے قرآن سمجھ رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، مذاکرہ ہے قرآن. آپ کے چہرے پر بڑے بشاشت کے آثار ظاہر ہوئے، خوشی کے آثار. آپ چل کر تشریف لائے، پہلے ایک سوال کیا، الستم تشہدون ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ وہذا القرآن جاء من عند اللہ، کیا آپ لوگ اس کے گواہ نہیں ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور میں اللہ کا رسول ہوں اور یہ قرآن خاص اللہ کے پاس سے آیا ہے؟ صحابہ کا جواب کیا ہو سکتا تھا، بلا یا رسول اللہ، کیوں نہیں، اللہ کے رسول ہم گواہ ہیں، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، آپ اللہ کے رسول ہیں اور قرآن خاص اللہ کے پاس سے آیا ہے. اب آپ نے فرمایا فاستبشروا، خوشیاں مناؤ، فإن هذا القرآن طرفه بأيديكم وطرفه بيد الله، اس لیے کہ یہ قرآن وہ شے ہے کہ اس کا ایک سرا تمہارے ہاتھ میں ہے، ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں. تو وصول الی اللہ کا مؤثر ترین طریقہ، تقرب الی اللہ کا مؤثر ترین طریقہ، سہل ترین طریقہ، شور شارٹ طریقہ، وہ قرآن مجید ہے. اس اعتبار سے بھی کہ ہے یہ اللہ کی صفت، یہ ہم بحث کر چکے ہیں پہلے، اللہ کا کلام ہے، کلام صفت ہوتی ہے اور صفت لا عین ولا غیر. یہ قرآن اللہ کا غیر نہیں ہے، ہم سمجھ نہیں سکتے، لیکن یہ کہ ہر صفت جو ہے وہ تو در حقیقت نہ عین ہے نہ غیر ہے. دوسری طرف یہی قرآن جو ہے حبل اللہ اس معنی میں بنتا ہے کہ مسلمانوں کو باہم جوڑنے والی شے. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، حبل اللہ کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو سب کے سب جمع ہو کر، یہ تمہیں تفرقے سے بچانے والی شے. اس کی وجہ کیا ہے؟ ظاہر بات ہے کہ انسانوں جو ہے ان کے اندر اتحاد پیدا ہوگا اتحاد فکری کے نتیجے میں. فکر ایک ہو، نظریات ایک ہو، ویلیوز ایک ہو، مقاصد ایک ہو، تبھی تو انسان متحد ہوگی. یہ بھیڑوں کا گلہ تو نہیں ہے کہ چرواہے کی ایک لاٹھی کافی ہے ان کو جمع رکھنے کے لیے، وہ بھیڑوں کا گلہ ہے. انسانوں کو جمع کرنے کے لیے کوئی ایسی شے جو تمہیں ایک فکر سے، ایک نظریے سے، ایک مقصد سے، ایک نصب العین سے متصف کر دے، وہ تمہیں جوڑ دے گی. اور قرآن وہ شے ہے جو ایک فکر دیتا ہے، ایک خیال دیتا ہے، ایک نظریہ دیتا ہے، ایک عقیدہ دیتا ہے، ایک مقصد دیتا ہے، ایک نصب العین دیتا ہے. اللہ کے لیے جینا، اللہ کے لیے مرنا، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، ایک آئیڈیل دیتا ہے محمد رسول اللہ کی شکل میں، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. اب قرآن وہ چیز ہے کہ جو تمہیں آپس میں جوڑتی چلی جائے گی، تمہارے درمیان اتحاد پیدا ہو جائے گی. آخری چیز، مسلمانوں پر قرآن مجید کے حقوق کیا ہیں؟ یہ صرف اشارہ کروں گا اس لیے کہ اس پر میرا کتابچہ موجود ہے اور اس کتابچے کو اللہ تعالیٰ نے بہت قبول عام عطا فرمایا. اس کا انگریزی ترجمہ کیا ایک صاحب نے، از خود کیا، خود ہی ٹائپ کیا، خود ہی چھپوایا. عربی ترجمہ ایک صاحب نے کیا، خود کیا. فارسی ترجمہ ایک صاحب نے کیا، خود کیا، بغیر کسی معاوضے کے. ملیشیا میں وہ چھپ چکا ہے، لاکھوں کی تعداد میں عام ہو چکا ہے. پھر میں نے ایک موقع پر 1970 میں رمضان مبارک کے دوران آخری عشرے میں مولانا بن نوری رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے ہوئے تھے مدینہ منورہ، اور میں نے بھی وہ پورا رمضان مبارک اس سال وہی کیا تھا. میں نے ان کو دیا تھا کہ آپ دیکھیے اس میں کوئی غلطی ہو تو مجھے بتا دیجئے، میں اسے بڑے پیمانے پر شائع کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے حالت اعتکاف میں مسجد نبوی میں پڑھا ہے، صرف ایک جگہ ایک جملے میں انہوں نے اصلاح تجویز کی، وہ میں نے کر دی. اس اعتبار سے اب یہ کتابچہ جو ہے مصدقہ ہے مولانا محمد یوسف بن نوری رحمۃ اللہ علیہ. اس میں اللہ تعالیٰ نے جو بات مجھ سے کہلوا دی تھی تقریباً 30 سال پہلے کی بات ہے، ہر مسلمان پر قرآن مجید کے 5 حقوق حسب استعداد و توفیق عائد ہوتے ہیں.
پہلے یہ کہ اس پر ایمان ہو جیسا کہ ایمان کا حق ہے، صرف زبانی ایمان نہیں، دل سے یقین کہ یہ اللہ کا کلام ہے. اور اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ پھر عظمت اس کی پیدا ہوگی، ایمان و تعظیم، یہ پہلا حق ہے. تلاوت و ترتیل، اس کو پڑھے جیسے کہ پڑھنے کا حق ہے. پھر سمجھے جیسے کہ سمجھنے کا حق ہے. تذکر و تدبر، پھر عمل کرے، انفرادی طور پر بھی اجتماعی طور پر بھی. انفرادی طور پر جو آپ کی زندگی کے معاملات ہیں وہ آپ قرآن کے مطابق طے کریں، قومی سطح پر حکومت اور ریاست اور قانون اور سیاست، اس کے سارے تقاضے قرآن کے مطابق پورے ہوں. اور آخری یہ کہ اس قرآن کو پہنچائیں اور عام کریں، جس کے لیے حضور نے اس حد تک اس میں عمومیت کر دی ہے کہ بلغوا عنی ولو آیۃ، پہنچاؤ میری جانب سے خواہ ایک ہی آیت پہنچاؤ، میرا کوئی امتی اس سعادت سے بالکل محروم نہ رہ جائے. اول تو خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو اسی کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیں، قرآن پڑھیں اور پڑھائیں، سیکھیں اور سکھائیں، سمجھیں اور سمجھائیں. اس لیے کہ سمجھنے اور سمجھانے، سیکھنے اور سکھانے، پڑھنے اور پڑھانے کا بھی کوئی ایک لیول تو نہیں ہے. ایک عام لوگوں کی سطح ہے، ایک ان سے اوپر کی سطح ہے، ایک انٹلیکچوئلز کی سطح ہے، ایک جینیس لوگوں کی سطح ہے. ان تمام سطحوں پر قرآن کو سمجھانے کے لیے، پہنچانے کے لیے خود بھی تو اوپر اٹھنا پڑے گا، خود اسے سیکھنا پڑے گا، خود اس کی گہرائی میں غوطہ زنی کرنی پڑے گی. اور یہ ایک لائف لانگ پروسیس ہے، یہ کوئی پارٹ ٹائم جاب نہیں ہے، یہ کوئی صرف پیس ٹائم نہیں ہے، یہ کوئی ہابی نہیں ہے. ہما وقت ہما کن، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. اب آخری بات بتا رہا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ قرآن مجید وحی باللفظ ہے، صرف وحی بالمعنی نہیں ہے. یہ بحث اصل میں، کیونکہ ہمارے پڑھے لکھے طبقے میں کچھ زیادہ ہو جاتی ہے، خاص طور پر جو مشن اسکولوں وغیرہ میں پڑھے ہوں، اور عیسائیت اور اس کے عقائد اور اس کے فلسفے کی کوئی تھوڑی بہت ان کو کوئی چھوت لگ گئی ہو. عیسائیوں کے ہاں یہ عقیدہ ہے، اجماعی عقیدہ ہے، کہ وحی بالمعنی ہوتی ہے. یعنی وحی کا ایک مفہوم ہے جو نبی پر اتار دیا جاتا ہے، پھر نبی اپنے الفاظ میں اسے ادا کرتا ہے. لفظ اللہ کے نہیں ہوتے، لفظ نبی کے ہوتے ہیں، مفہوم اللہ کا ہوتا ہے. ان کے لیے مجبوری یہ ہو چکی ہے، جس کی وجہ سے انہیں یہ عقیدہ اپنانا پڑا، کہ کوئی ایک انجیل ہے ہی نہیں. 104 انجیلوں میں سے انہوں نے 4 سلیکٹ کی تھی، کینونیکل گاسپلز، باقی جو ہیں وہ اب وہ ان کو مسترد نہیں مانتے، اپوکریفل کہتے. اور میں نے ایک مرتبہ ایک پادری صاحب سے، مسٹر وائٹ ہوتے تھے منٹگومری میں، میں نے ان سے پوچھا وچ ون آف دیم از بائبل، یہ متی اور یہ لیوک اور مارکس اور جان، ان میں سے کون سی بائبل کون سی ہے؟ تو اس نے جواب دیا نن آف دیم از بائبل، بائبل از ان دیم. ان میں سے کوئی ایک بھی مشخص طور پر، معین طور پر بائبل نہیں ہے، بائبل ان میں ہے بحیثیت مجموعی. لہذا ان کے لیے یہ عقیدہ جو ہے وہ لازم سا ہو گیا. ہمارے ہاں بھی بعض فلاسفہ نے اس قسم کی باتیں کی ہے کہ جن سے یہ دھوکہ لگتا ہے، لیکن میں خاص طور پہ چونکہ علامہ اقبال کا تذکرہ میں نے آج کیا ہے، اسی حوالے سے میں ان کا ایک واقعہ بیان کرنا چاہتا ہوں. ایف سی کالج لاہور کے پرنسپل تھے ڈاکٹر یوئنگ، ایک دعوت تھی، اس میں علامہ بھی تھے، وہ بھی تھے. جو ڈاکٹر یوئنگ نے کہا وہ بڑا فلسفی تھا، کہ ڈاکٹر اقبال ہم نے سنا ہے کہ آپ بھی وحی باللفظ کے قائل ہیں، آپ جیسا پڑھا لکھا شخص، عالم دانا. علامہ اقبال نے فرمایا جی ہاں، اور مجھے تو اس کا ذاتی تجربہ ہے، مجھ پر تو جو شعر نازل ہوتے ہیں وہ الفاظ میں ڈھلے ہوئے ہوتے ہیں، میں ان میں تبدیلی کرنا چاہوں تو نہیں کر سکتا. تو اگرچہ اس سوال کے اس جواب کو ہم کہیں گے کہ یہ العجبۃ المسکتہ، مسکت چپ کر دینے والا جواب تھا کہ جو علامہ اقبال نے دیا، لیکن ذہن میں رکھیے یہ کہ جو وحی باللفظ ہے،
وہ ختم ہو چکی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. وحی رسالت وحی بالنفس ہے, وہ ختم ہو چکی. البتہ الہام, کشف, رویا, القاء, یہ وحی بالمعنی ہے, یہ کوئی ایک شے ہے جو دل میں ڈال دی جاتی ہے. اس کے دروازے آج بھی کھلے ہوئے ہیں. اور یہ جان لیجئے قرآن مجید کی حقانیت کا جو اصل ثبوت ہے وہ یہ ہے کہ آپ اسے اپنے باطن کے اندر محسوس کریں. یہ جو باطنی تجربہ علامہ اقبال نے کہا ہے کہ انسان اپنے باطن میں محسوس کرے کہ ہاں یہ بات ہے, ٹھیک ہے. اس کے لیے کہ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کا قول ایسا ہے, بڑا پیارا قول ہے, قرآن کے کچھ پڑھنے والے ایسے ہیں جب قرآن کو پڑھتے ہیں تو یوں محسوس کرتے ہیں کہ ہم مصحف سے نہیں پڑھ رہے, لوح قلب سے پڑھ رہے ہیں, ہمارے دل پر لکھا ہوا قرآن موجود ہے. یعنی ہماری فطرت, ہمارے اندر کی کوئی حقیقت ہے جو سرٹیفائی کر رہی ہے, توثیق کر رہی ہے, اٹیسٹ کر رہی ہے, ہاں یہ ٹھیک ہے. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ ہماری روح اور اس قرآن کا منبع وہ ایک ہی ہے, وہ ذات باری تعالیٰ ہے. یہ کلام اللہ ہے اور ہماری روح امر اللہ. یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی وما اوتیتم من العلم الا قلیلا. بس میں اسی پر اکتفا کر رہا ہوں. اب گمان غالب یہی ہے کہ کل تو تراویح ہوگی انشاءاللہ, اس لیے کہ سنا یہ ہے کہ آج بھی روزہ تھا سعودی عرب میں, تو اب اس سے زیادہ تو تاخیر اب ممکن نہیں ہے. تو کل انشاءاللہ تعالی دورہ ترجمہ قرآن شروع ہو جائے گا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.